बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों शदीद दबाव में नजर आ रहे हैं। अभी एक वीडियो भी सामने आई है जिनमें इनके अहम रहनुमा, जिसमें नून लीग के इसहाक डार नजर आ रहे हैं। इसके अलावा नून लीग की तरफ से मलिक अहमद खान साहब, जो एक दौर में कहा जाता था शायद वज़ारत आला पंजाब के भी उम्मीदवार हो सकते हैं, और बशीर मेमन हैं, सनाउल्लाह ज़ाहरी हैं, और इनमें आज़म नज़ीर तारण हैं। दीगर लोग भी इस पे शामिल हैं। नून लीग की तरफ से, पीपल्स पार्टी की तरफ से नदीम अफजल चंद नज़र आ रहे हैं, साबिक़ वज़ीर आला मुराद अली शाह नज़र आ रहे हैं, और दीगर लोग भी इसमें नज़र आते हैं। सनाउल्लाह ज़ाहरी नज़र आते हैं, साबिक़ वज़ीर आला बलूचिस्तान। तो अब इनके चेहरे लटके हुए हैं और बताया जा रहा है जी बस ये है कि एक मजबूत हुकूमत बनानी है, इधर की बात उधर की बात, इस तरह से हो रहा है। लेकिन आप देखिए प्रेशर कितना है। मरीम औरंगज़ेब साहिबा ने क्या कह दिया है, जिसके बाद एक कोहराम मचा हुआ है, वावेला मच गया है कि इनकी अभी तक आग ठंडी नहीं हो रही। वो खुद क्या कह रही हैं कि जी ये आग नहीं ठंडी हो रही, जो खुद आग वो लगा रही हैं पूरे मुल्क में, वो कितनी खतरनाक हो सकती है। इमरान खान के हवाले से, तहरीक इंसाफ के हवाले से उन्होंने सर कलम करने का कह दिया, सर कलम करने का कह दिया। ये कितनी खौफनाक बात है कि आप सियासत को किस हद तक ले जा रहे हैं। और फिर इस पर अब लोग रिएक्ट कर रहे हैं। वो लोग जो इमरान खान साहब के नाकदीन हैं, बड़े बड़े सीनियर साफ़ी, कामरान यूसुफ साहब ने लिखा कि सियासत अपनी जगह, लेकिन इसको इस हद तक ना लेकर जाएं। कामरान यूसुफ साहब ये भी कहते हैं कि ये जिस तरह से सारा कुछ हुआ है, इस पर जो हल्के हैं, सिफारती हल्के, वो बहुत ज़्यादा इस पर परेशान हैं कि ये क्या हुआ कि पाकिस्तान में हम समझ रहे थे मैनेज कर लिया जाएगा। यानी उनको ये तो नज़र आ रहा था कि धांधली हो रही है, इलेक्शन से पहले धांधली हो रही है, लेकिन उनको बताया गया होगा कि हम सेटल कर लेंगे, आप बस हमारे साथ रहें। लेकिन अब हो ये रहा है कि इतने बड़े पैमाने पर धांधली हुई और वो मैनेज नहीं हो सकी। अब जब मैनेज नहीं हो सकी तो सिफारती जो भी पाकिस्तान में इस वक्त अहम कुव्वतें हैं वो इस पर परेशान हैं। अब अमेरिका का आप देखिए फिर बयान आ गया है, फिर बयान आ गया है कि जनाब ये तो धांधली और ये सारा कुछ, इसको तो देखना पड़ेगा, ये होगा वो होगा। इंटरनेशनल प्रेशर बढ़ता चला जा रहा है। अब मरीम औरंगज़ेब साहिबा इसी प्रेशर की वजह से बुखलाई हुई और उससे नजर आता है कि शायद उनकी किसी ने क्लास की है, कुछ डांट पड़ी है कि जी आप भी कुछ करें। फिर कह रही हैं जी ये फॉर्म 45 पर इन्होंने जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, इंटरनेशनल मीडिया को नहीं पता, उसको बुला लिया। भाई आप पाकिस्तानी अदालतों में जाएं, यानी पाकिस्तानी अदालतों का जो हाल है वो हमने मैनेज की हुई है, आप इंटरनेशनल मीडिया तक ना जाएं। अब देखिए ना प्रेशर आ रहा है, इसलिए फिर हमें कहा जाता है आप भी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें। भाई ये क्या, आप एक दफा फॉर्म 45 नहीं लेकर आए, वो फॉर्म 45 लाते हैं, पूरी दुनिया के सामने रखते हैं, पूरी दुनिया इस पर लिखती है, तो कहते हैं कि हम इंटरनेशनल मीडिया को अपने मामले में मुदाखलत की इजाजत नहीं देंगे। मतलब आप देखें, कोई कहते हैं ना अक्ल को हाथ मारें, क्या हो गया आपको, किस तरह की बातें कर रहे हैं। अब ऐसे लगता है कि इनको इतना खौफ हो गया है कि इनको समझ नहीं आ रही कि क्या करें। आज भी तहरीक इंसाफ ने कामयाब जलसे करके दिखा दिया, एहतजाज करके दिखा दिया, और इतनी खौफनाक सूरत हाल रही कि फिर फायरिंग की इतलात आ गई। पुलिस तो पकड़ दकड़ कर ही रही थी, सारा कुछ किया, बूढ़ी औरतों को पकड़ा, बच्चों को पकड़ा, बूढ़े लोगों को पकड़ा, यानी घसीट रहे हैं। सलमान कुराजा साहब तक घसीट के पकड़ लिया, फिर बाद में रिहाई हुई। अच्छा, उनके खिलाफ FIR दर्ज हो गई है कि जी आपने सड़क रोकी, और जबकि वीडियो मौजूद है, मैंने एक्स पर पोस्ट भी की है कि जिसमें नजर आ रहा है कि वो मीडिया से बात कर रहे थे, सड़क के साइड पर खड़े हैं और गाड़ियां नजर आ रही हैं कि गुजर रही हैं, नजर आ रहा है कि कोई सड़क ब्लॉक नहीं हुई हुई। बहरहाल अब जनाब ये जो फायरिंग हुई है, इसमें अहम बात यह है कि खुद तहरीक इंसाफ के लोगों ने उसको पकड़ा है और वो मुंह छुपा रहा है वो शख्स। अब वहां पर जो जिसने फायरिंग की, पुलिस ने भी उसको पकड़ा और उसके बाद तहरीक इंसाफ के लोगों ने पकड़ा और उसको मारा पीटा भी है, फिर पुलिस के हवाले भी किया है, पुलिस ने उसको पकड़ा हुआ है। अब इस पर खदशात का इज़हार किया जा रहा है कि भाई इनके तहरीक इंसाफ के जलसे में फिर फायरिंग हो गई है। कितनी खौफनाक बात है। पहले ही तहरीक इंसाफ के कई रहनुमा जो हैं हाल ही में उनको कत्ल कर दिया गया है, और इस तरह फायरिंग करके, और बड़ी एक खौफनाक सूरत हाल है। इसलिए अली मीन गंडापुर क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जी हमने अमन लेकर आना है। और अली मीन गंडापुर ने एक बड़ी वाज़ेह बात भी की है कि जो जुल्म हुआ है और जो कुछ किया गया है, हम किसी को सज़ा देना नहीं चाहते, हमें कोई खुशी नहीं होगी किसी को सज़ा देकर, हमारा मकसद किसी को सज़ा देना नहीं है। लेकिन जिस तरह से घरों में घुसकर जो कुछ किया गया है, या चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, उन्होंने कहा कि अब हमारा दिल ये कहता है, यानी कि जिससे किसी का दिल ना दुखे, हमें वो करना पड़ेगा कि कल को किसी की बहन को, किसी की माँ को, किसी की बेटी को वो ना बर्दाश्त करना पड़े जिससे हमारा दिल नहीं मानता। तो हमने अब इस चीज़ को रोकना है। अब जनाब ये ज़ाहिर है कि खतरे की घंटी है चीफ सेक्रेटरी के लिए भी, IG के लिए भी। सिर्फ ये खैबर पख्तूनख्वा तक नहीं है, पंजाब में भी लोग बात कर रहे हैं कि जनाब यहाँ क्या होगा, क्या सेटअप बनेगा, इनके खिलाफ भी बहुत कुछ हो सकता है। इसी तरह से आप देखिए सिंध में हलीम आदिल शेख साहब रिहा हुए हैं, कई दर्जनों मुकदमात में उनकी रिहाई होती है, और उसके बाद वो फिर बाज नहीं आते। वो तकरीर करते हैं और कहते हैं कि इतना जुल्म करो चीफ सेक्रेटरी और IG सिंध, इतना जुल्म करो कि बर्दाश्त कर लो, कप्तान आ रहा है। ये बात भी हो रही है कि ये जो प्रोजेक्ट मियां नवाज शरीफ था ये फेल हो गया है, ये ख़त्म शुदा है।
اس لیے اب ان کو بھی نظر آ رہا ہے سیاستدانوں کو اس طرح کی بات کر رہے ہیں. بلوچستان کے حالات پہلے ہی آپ کے سامنے ہیں. کل کے لیے اطلاع ہے کہ ساری شاہراہیں بند کی جا رہی ہیں, مین شاہراہیں. اس کا مطلب ہے کہ سندھ, پنجاب اور خیبر پختونخوا ان سے رابطہ کٹا ہوگا. پہیہ جام ہڑتال کی کال ہے, 4 جماعتی اتحاد نے کال کر دی ہے. اس پر ہم اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات کریں گے. تو اب آپ دیکھیں کہ صورتحال بن کے رہی ہے اس وقت, اور اس کا پریشر آ رہا ہے اس وقت نون لیگ پر, جس کی وجہ سے اب اس طرح کی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں. اب حال یہ ہو گیا کہ پاکستان بار کونسل, یہ شاید یہ پہلی دفعہ ہے کہ پاکستان بار کونسل ایسے لگ رہا ہے کہ وہ نون لیگ کے کہیں خلاف جا رہی ہے. ویسے کہا جاتا ہے کہ یہاں پر پیپلز پارٹی کا بڑا انفلوئنس ہے. پاکستان بار کونسل جو ہے وہ سب سے اہم اور اعلیٰ ترین تنظیم یا باڈی ہے لائرز کی, اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو اس وقت صورتحال ہے اس کو وہ کہتے ہیں کنڈیم بھی کرتے ہیں, اس کی مذمت کرتے ہیں, اور جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس ہیں یعنی تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں جن کو زبردستی کیا جا رہا ہے, جن پر دھونس دھمکی کے ذریعے ان کی لائلٹیز چینج کی جا رہی ہیں یا ان کو نون لیگ کی طرف جایا جا رہا ہے, تو کہتے ہیں کہ جی یہ کسی پارٹی کی طرف ان کو لے جانا, نام انہوں نہیں لے رہے, کہہ رہے ہیں جی پی بی سی یعنی پاکستان بار کونسل has condemned the coercion faced by independent candidates to align specific political parties against their will, کہ ان کو زبردستی کسی پارٹی میں یعنی نون لیگ میں لے جایا جا رہا ہے. جی اس پر پاکستان بار کونسل بھی سامنے آ گئی ہے, وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں. اچھا, علی مین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں جی میں پیغام دیتا ہوں سب کو کہ وہ اپنی اصلاح کر لیں, جو اپنی اصلاح نہیں کرے گا وہ قانون کے مطابق اپنی سزا کے لیے تیار رہے. شہریار افریدی کا بیان آ چکا ہے, شیر افضل مروت کا آ چکا ہے اس بارے میں. تو اب آپ دیکھ لیے حالات کس طرف جا رہے ہیں. تو آئی جی یا چیف سیکرٹریز یا یہ جو اعلیٰ پولیس افسران ہیں یا دیگر لوگ ہیں ان کے لیے خطرہ نظر آ رہا ہے. جو میں نے امریکہ کی بات کی ہے اس کے بارے میں جناب, امریکہ نے پاکستانی انتخابات کی تحقیقات کرانے کا ایک بار پھر مطالبہ کیا ہے. امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کے ترجمان نے بھی کہا ہے کہ امریکہ کو پاکستان میں دھاندلی کے الزامات پر تشویش ہے. کیا حکومت اور موجودہ بندوبست کے حوالے سے ان کے پیروں تلے سے زمین سرکتی جا رہی ہے؟ یہ سوال اٹھا رہے ہیں عامر خاکوانی صاحب, سینئر صحافی ہیں, کالم نویس ہیں. اور اب آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں سب سے زیادہ جو اثر لیا جاتا ہے, میں آپ سے عرض کر دوں, وہ امریکہ کا ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں, یہ بات تو سب جانتے ہیں. اور چاہے آئی ایم ایف کا اس کا انفلوئنس دیکھیں, دیگر معاملات میں دیکھیں, تو لہٰذا یہ نہیں ہو سکتا کہ امریکہ کی طرف سے ایسی کوئی اسٹیٹمنٹ آئے اور کہا جائے کہ جی امریکہ جو مرضی کہتا رہے, کوئی فرق نہیں پڑتا. فرق بہت زیادہ پڑتا ہے. اس لیے وہاں پر کچھ بھی ہوتا ہے تو فوری طور پر جناب آپ نے دیکھا کہ پھر مریم اورنگزیب صاحبہ کو آنا پڑتا ہے اور کہنا پڑتا ہے کہ او ہو یہ کس طرح آپ وہاں کے میڈیا کو کیوں کہہ رہے ہیں, کیونکہ باہر کا میڈیا جو ہے وہ کہتے ہیں امریکہ کے میڈیا کو کیوں بلاتے ہیں آپ, باہر کے میڈیا کو کیوں بلاتے ہیں, اس سے کیوں بات کرتے ہیں آپ. یہ مریم اورنگزیب صاحبہ کے الفاظ ہیں کہ بھائی آپ نے جو کرنا ہے یہاں کریں, عدالتوں میں جائیں, ادھر جائیں, الیکشن کمیشن میں جائیں, جو الیکشن کمیشن کمپرومائزڈ ہے اس کے پاس جائیں, جس کے بارے میں وہ کمشنر نے کہہ دیا کیا کچھ کیا گیا ہے. اچھا, اب جناب یہ جو سر قلم کرنے والی بات ہے نا, یہ بہت زیادہ پریشانی کی بات ہے. اور کیونکہ پہلے بھی اسی طرح فتنہ کہہ کر یہ عمران خان پر مذہب کے حوالے سے بات کی گئی کہ جی مذہب کی بے حرمتی کر دی ہے, تو اس پر پھر آپ نے دیکھا اس کے بعد حملہ ہو گیا تھا عمران خان صاحب پر قاتلانہ. تو اب یہ نظر آ رہا ہے کہ مریم اورنگزیب صاحبہ بہت زیادہ پریشر میں ہیں اور اسی وجہ سے وہ اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں. اب دیکھیے ان کی سٹیٹمنٹس. جو 14 میں جب چائنا کا صدر آ رہا تھا اس وقت اس فتنے کو ختم کرنا چاہیے تھا, اس کا سر قلم کرنا چاہیے تھا ان فتنوں کا. آپ نے سنا, یہ تو کہہ رہی ہیں جی 10 سال پہلے اس کا خاتمہ کر دینا چاہیے تھا اور اس طرح کرنا چاہیے تھا. پھر اس کے علاوہ وہ کیا کہہ رہی ہیں وہ بھی میں آپ کو سنوا دیتا ہوں. اب یہ دیکھیے کہہ رہی ہیں امریکہ کیوں جاتے ہو یار, امریکہ کیوں جاتے ہو, یہ دیکھیے نا کہ امریکہ بیچ میں نہ آ جائے, امریکہ کیوں جاتے ہو. سنیے ان کی کسی قسم کا اعتراض ہے یار, امریکہ کیوں جاتے ہو. آپ کو کسی قسم کا اعتراض ہے, امریکہ کیوں جاتے ہو یار. کانسٹیٹیوشن ایونیو کے اوپر الیکشن کمیشن جاؤ, آپ کو پاس الیکشن کمیشن جاؤ, کیونکہ ہم نے اس کو مینج کیا ہوا ہے, وہاں جاؤ, تمہاری کوئی سنوائی نہیں ہوگی, وہاں جاؤ. امریکہ کی بات نہ کرو, کیونکہ وہاں سے تو وہ ہمیں وہ لگے ہوئی ہیں نا, وہ ڈرپس خواجہ نے کہا تھا نا, وینٹیلیٹر پہ لگے ہوئے ہیں اور پتہ نہیں کیا. کوئی اگر آپ کے پاس فارم 45 ہے جس میں آپ کو پرابلم ہے, کوئی جعل سازی نظر آتی ہے تو اس کو عدالت میں لے کر جاؤ. اس کو فارم 40 میں جعل سازی, فارم 40 تو آپ کے پاس ہے تو عدالت میں جاتے ہیں, لیکن آپ کو پتا ہے کہ عدالتوں کا بھی کیا حال ہے اس وقت, 5 سال وہیں لٹکا رہے, وہ ہمیں کافی مینج کرنا آتا ہے. کس قسم کا یہ ہے کہ میریٹ میں بیٹھ کر آپ انفولڈ کر رہے ہیں دھاندلی کو. بڑی اچھی پریس کانفرنس تھی جی, انہوں نے پروجیکٹر لگایا ہوا تھا, انہوں نے اسکرین شاٹ لگائی ہوئی تھی, وہ بڑے بڑے وہ گرافکس دکھا رہے تھے, آپ لوگ کیوں نہیں دکھاتے. دیکھیے کیا آپ کیوں نہیں دکھاتے. یہ اب کہ جی ان کا جو پریس کانفرنس ہے اس کا پریشر کہ انہوں نے دنیا ہلا کر رکھ دی, سارا کچھ کھول کے رکھ دیا, ثبوت سامنے لے آئے. اب یہ ان کو مسئلہ ہے کہ یہ انہوں نے کیوں کر دیا. اب الفاظ سنیے, ان کی آگ ٹھنڈی نہیں ہو رہی, غصہ دیکھیں. یہ سابق وزیر اطلاعات ہیں, آگ بکواس پتہ نہیں کیا کیا. ان کی آگ ٹھنڈی نہیں ہو رہی, ان کی بکواس ختم ہی نہیں ہو رہی. مطلب کہ کدھر ملک کو لے کے جانا چاہتے ہیں, کیا چاہتے ہیں ملک سے.
آپ آگے بتا دیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں ملک کو کرنا. میں غصہ نہیں کر رہی. I swear to God I'm sad. میں دکھی ہوں. غصہ نہیں کر رہی, میں دکھی ہوں. یہ تو نظر آ رہا ہے کہ دکھ بھی ہے اور اتنی پریشانی بھی ہے کہ جس کی وجہ سے اب وہ اس طرح کے بیانات دے رہی ہیں. کیونکہ اگر یہ صرف راولپنڈی کا معاملہ ہی دیکھ لیا جائے تو یہاں پر تقریباً 26 MPs بنتے ہیں, 13 MNA 26 MPs. یہی اگر واپس ہوتے ہیں تو ان کو پنجاب میں بھی گورنمنٹ ملتی صرف اس کی, باقی تو آپ چھوڑ ہی دیجئے جو کچھ کیا گیا ہے. تو یہ جناب اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے اور اس وجہ سے مریم اورنگزیب صاحبہ پریشان نظر آ رہی ہے کہ جی امریکہ میدان میں نہ آئے, امریکہ کو کیوں لا رہے ہیں. حالانکہ صرف ان کا میڈیا اور ان کی چند سٹیٹمنٹس آئی ہیں تو ان کو انہی کے وینٹیلیٹر لگے ہوئے ہیں, تو وہاں سے امریکہ بہادر سے اگر کچھ ہو گیا تو باقی ہمارا کیا بچے گا. یہ اصل پریشانی ہے جس کی وجہ سے وہ اتنی غصے میں نظر آ رہی ہیں. انہوں نے یہ جی سر قلم کر دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, پتہ نہیں کیا ہو گیا ان کو. تو یہ فرسٹریشن ہے کیونکہ ان کے ہاتھ سے اب سب کچھ نکل رہا ہے, صرف اس وجہ سے یہ اتنی غصے میں اور فرسٹریٹڈ نظر آ رہی ہیں. اللہ حافظ.